نماز تحجد یہ بھی بڑا قیمتی وقت ہوتا تحجد کا مانا قرطبی رحم اللہ نے اللہ تعالیٰ کے اس قول کی تفسیر میں کہا وہ کربو کا مقام محمود اور رات کے کچھ حصے میں پھر اس کے ساتھ بیدار رہو اس حال میں کہ تمہارے لیے یہ زائد ہے نافل ہے ایکسٹرا نماز ہے آپ کے لیے قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود پر کھڑا کرے تو بلند مقام پانے کے لیے پھر زیادہ سجدوں کی ضرورت ہے اتحجد الحجود سے مشتق ہے حجود مستر ہے اس کا یہ ان کلمات میں سے ہے جن کے متضاد معنی ہوتے ہیں جیسے اس طرح کا معنی خریدا اور بیچا دونوں ہوتے ہیں نا تو حجود کا معنی بھی حجدہ یعنی وہ سویا رہا اور حجدہ یعنی وہ جاگتا رہا دونوں معنی آتے ہیں حجدہ کا کمانا سویا اور جاگا دونوں ہیں یہ متضاد معنی دیتا ہے اور یہ خصوصیت عربی میں ہی ہے تو تحجد سے کیا مراد ہے جہاں تک تحجد کی بات ہے تو یہ خاص طور پر رات کی نماز کو کہا جاتا ہے بعض لوگوں نے اس کی قید یہ بیان کی ہے کہ رات کو سو جانے کے بعد دوبارہ اٹھ کر نماز ادا کرنا تحجد کہلاتا ہے یعنی حجادہ کمانا سویا اور حجا مانا جاگا یعنی سو کے جاگ کر جو نماز پڑھی جاتی ہے وہ تحجد کہلاتی ہے ٹھیک قیام اللیل اب ایک ہے قیام اللیل اور ایک ہے تحجد اور ایک ہے تراوی قیام اللیل کا معنی کیا ہے رات کے کچھ حصے کو نماز اور قرآن کی تلاوت اور اللہ کے ذکر میں گزارنا چاہیے چاہے وہ ایک گھڑی کیوں نہ ہو پانچ منٹ کیوں نہ ہو دو نفل کیوں نہ ہو اور اس طرح کی کچھ اور عبادات میں وقت گزارنا قیام اللیل کہلاتا ہے اس میں یہ شرط نہیں کہ وہ رات کا اکثر حصہ اسی طرح گزارے یاد رکھیے یہ بڑی خوشخبری ہے جو لوگ تھوڑی دیر بھی اسپیئر کر سکتے ہیں اور آج کل ماشاء اللہ یہاں کی راتیں راتیں ہی راتیں ہیں تو اس میں یعنی کہ اتنی دیر سے جب فجر ہو رہی ہو تو اس سے پہلے کسی بھی وقت آدھا گھنٹہ پہلے بھی اگر انسان اٹھ جاتا ہے تو اس چیز کو کر سکتا ہے مراقل فلاح میں آیا قیام اللیل کا معنی ہے رات کا بڑا حصہ اللہ کی اطاعت میں مشغول ہو کے گزارنا یعنی یہ بھی رائے ہے اور کہا جاتا ہے کہ ایک گھڑی وہ قرآن پڑھے یا تسبیح سنے یا تسبیح کرے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو صبح جلدی کام پہ جانا ہوتا ہے ان کے پاس وقت نہیں ہوتا تو کام پہ جاتے ہوئے بھی راستے میں خوب خوب اللہ کا ذکر کرتے جائیں تلاوت کرتے جائیں یا سنتے جائیں ٹھیک ہے تو وہ اسدت کو پا لیں گے جو رات کے وقت اللہ کی عبادت کی ہے قیام اللہ کے معنی میں عمومیت ہے یعنی کھڑا ہونا ہی مراد نہیں ہے بلکہ رات کو جاگ کے عبادت کرنا ہے قیام اللہ تحجت کے معنی کی نسبت زیادہ عام اور شامل ہے یعنی اس میں سب کچھ شامل ہے قیام اللہ میں سب کچھ شامل ہے اس میں وہ نماز بھی شامل ہے جو نیند سے پہلے کی اور جو سو کر اٹھنے کے بعد ادا کی جائے یعنی قیام اللہ میں ضروری نہیں کہ آپ سو کے اٹھے تو ہی آپ قیام اللیل کر سکتے ہیں رمضان میں جو آپ سوئے بغیر ترابی پڑھتے ہیں وہ بھی قیام اللیل ہی ہوتا ہے لیکن ہم عام طور پر قیام اللیل کس کو سمجھتے ہیں وہ آخری حصے میں جو نماز رات مسجد میں رک کے پڑھتے ہیں وہ قیام اللیل ہوتا ہے جب کہ تحجد کی نماز کے ساتھ خاص ہے اس کے بارے میں دو قول ہیں پہلا کال رات کی مطلق نماز کو تحجد کہا جاتا ہے اکثر وہ کہا کا کہ ہی خیال ہے یعنی رات کے کسی حصے میں بھی پڑھ لیں عشاء کے بعد چند نفل اور پڑھ لیں درمیان میں پڑھ لیں جو لوگ رات بھر جاگتے رہتے ہیں وہ سونے سے پہلے پڑھ لیں یا سو کے اٹھ کے پڑھ لیں سب تحجد ہی کہلائے گا دوسرا کال یہ کہ کچھ دیر سونے کے بعد اٹھنا جو ہے وہ تعجد کہلاتا ہے یعنی معنی میں اختلاف ہے لیکن اصل بات تو ایک ہی ہے نا اور وہ کیا ہے رات کی نماز ٹھیک ہے قیام اللہ کیا ہے رات کی نماز تسبیح قرآن کا پڑھنا تحجد قیام اللہ تراوی میں فرق یہ تو اتنا ایشو رہتا ہے کچھ نہ پوچھے ابن باز رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ نماز تراوی قیام اللیل اور تحجد میں کیا فرق ہے آپ ہمیں فتوا دے اللہ آپ کو اجر دے تو انہوں نے جواب دیا کہ رات کی نماز کو تحجد بھی کہا جاتا ہے اور قیام اللیل بھی کہا جاتا ہے کیا کہا رات کی نماز کو تحجد بھی کہا جاتا ہے اور قیام اللیل بھی کہا جاتا ہے جہاں تک تراویح کا تعلق ہے تو علماء کے نزدیک یہ رمضان کی راتوں کے اول حصے میں کیے جانے والے قیام اللیل پر بولا جاتا ہے عشاء کے بعد جو پڑھتے ہیں اس کو تراوی کہتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی خیال رکھا جاتا ہے کہ یہ نماز ہلکی پڑھائی جائے اور لمبی نہ کی جائے یعنی yani یہ تراوی کی خاص خصوصیت ہے اور اس کو تحجد کا نام دینا بھی جائز ہے اس کو قیام اللیل کا نام بھی دیا جا سکتا ہے اس میں کوئی حرج کی بات نہیں یعنی yani بیسیکلی جس وقت جو بھی پڑھے رات کو جو عبادت کریں گے وہ قیام اللیل بھی کہلاتی ہے وہ تحجد بھی کہلاتی ہے اور ترابی بھی خصوصاً اول رات میں تراوی ہوتی ہے ترابی رمضان کے لیے سپیسیفک ہے اچھا یہ ترابی بھی لفظ جو ہے نا بعد کی پیداوار ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی تراوی نہیں تھی قیام اللیل ہی تھا اللیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے اے کپڑے میں لپٹنے والے رات کو قیام کرو مگر تھوڑا آدھی رات قیام کرو یا اس سے تھوڑا سا کم کر لو یا اس سے زیادہ کر لو اور قرآن کو خوب ٹہر ٹہر کر پڑھو ٹہر ٹہر کر پڑھنا جلدی نہیں وَمِنَ اللَّيْلِ فَسْجُدْ لَهُ ومن لَيْلًا قبیلا سورة الدہر میں آتا ہے اور رات کے کچھ حصے میں پھر اس کے لئے سجدہ کرو اور لمبی رات تک اس کی تسبیح کیا کرو سورة ونی اسرائیل میں ہے وہ من اللہ لفا تحجد بھی کر ابو کا مقام محمود اور رات کو آپ تحجد کی نماز ادا کیجیے یہ آپ کے لیے نماز ہے یعنی باقیوں کے لیے پانچ ہیں اور آپ کے لیے چھٹی این ممکن ہے کہ آپ رب آپ کو مقام محمود پر فائز کر دے آغاز میں تحجد فرض تھی زورارا سے روایت ہے کہ سعد بن ہیشام بن عامر کہتے ہیں کہ میں نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رات کے قیام کے بارے میں خبر دیں تو انہوں نے کہا کیا تم یا یازمل نہیں پڑھتے میں نے کہا کیوں نہیں انہوں نے کہا بے شک اللہ, عز و اللہ نے اس سورت کے آغاز میں رات کا قیام فرض قرار دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں نے سال بھر قیام کیا اور اللہ نے اس سورت کی آخری آیت بارہ ماہ تک آسمان پر روکے رکھی یہاں تک کہ اللہ نے سورت کے آخر میں تخفیف کا حکم نازل فرمایا تو رات کا قیام فرض ہونے کے بعد نفل میں تبدیل ہو گیا اس نے جان لیا کہ تم ہرگز اس کی طاقت نہیں رکھو گے سو اس نے تم پر مہربانی فرمائی تو قرآن میں سے جو میسر ہو پڑھو چھوٹی سورت بڑی سورت جتنا بھی اس نے جان لیا کہ یقیناً تم میں سے کچھ بیمار ہوں گے کچھ دوسرے زمین میں سفر کریں گے اللہ کا فضل تلاش کریں گے بزنس ٹرپس اور کچھ دوسرے اللہ کی راہ میں لڑیں گے بس اس میں سے جو میسروں پڑھو اور نماز قائم رکھو اور زکات دو اور اللہ کو قرض دو اچھا قرض دینا اور جو نیکی بھی تم اپنی جانوں کے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ کے ہاں پاؤ گے کہ وہ بہتر اور ثواب میں کہیں بڑی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس تخفیف کو جاری رکھنا حضرت عائشہ سے روایتیں کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدھی رات کو گھر سے نکلے اور مسجد میں نماز پڑھی کچھ لوگوں نے بھی آپ کی نماز کے ساتھ نماز ادا کی صبح کو لوگوں نے اس بارے میں بات چیت کی چنانچہ دوسری رات لوگ پہلے سے زیادہ جمع ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسری رات بھی باہر تشریف لائے اور لوگوں نے آپ کی نماز کے ساتھ نماز پڑھی لوگ صبح اس کا تذکرہ کرتے رہے تیسری رات مسجد میں آنے والے اور زیادہ ہو گئے آپ باہر تشریف لائے اور لوگوں نے آپ کی نماز کے ساتھ نماز پڑھی جب چوتھی رات ہوئی تو مسجد نمازیوں کے لیے تنگ ہو گئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر ان کے پاس تشریف نہ لائے تو ان میں سے کچھ لوگوں نے نماز نماز پکارنا شروع کر دیا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر ان کے پاس تشریف نہ لائے حتیٰ کہ آپ فجر کی نماز کے لیے تشریف لائے پھر جب فجر کی نماز پوری کر لی تو لوگوں کی طرح متوجہ ہوئے پھر شہادتین پڑھ کر فرمائی خطبہ دیا اما بعد آج رات تمہارا حال مجھ سے مخفی نہ تھا یعنی مجھے پتا تھا تم انتظار کر رہے ہو لیکن مجھے ڈر ہوا کہ رات کی نماز تم پر فرض نہ کر دی جائے پھر تم اس کی ادائیگی سے آجیز آ جاؤ تو اس لیے میں نہیں نکلا کتنا خیال تھا کہ امت مشقت میں نہ پڑے ورنہ اس وقت کے لوگوں کی تو ہمتیں اور تھی شوق شوق میں وہ پڑھ لیتے اور پھر ہم سب پر بھی ایک ذمہ داری عائد ہو جاتی کئی لوگ کہتے نا کیا کہ تراوی پڑھے ہیں ضروری ہے تراوی پڑھنا اور یہ جماعت سے کیوں پڑھتے ہیں آپ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے نفل اکیلے پڑھتے تھے پھر یہ تین دن جو پڑھایا یہ اس وجہ سے پڑھایا تاکہ جماعت سے پڑھنے کا بھی ایک جواز ہو ایک خاتون بہت پریشان میرے پاس آئی اور ماشاء اللہ بہت پڑھی لکھی سمجھدار خاتون کہتی میں ساری زندگی تراوی کا اہتمام کرتی رہی ہوں ریسنٹلی کسی نے مجھے شک میں ڈال دیا کہ جی تراوی کا تو لفظ ہی نہیں ہے قرآن و سنت میں اور جماعت سے پڑھنے کا کہاں حکم ہے اور اس قسم کی بہت سی باتیں اتفاق کی بات کی انہیں دنوں میں نے ایک آرٹیکل پڑھا تھا اور ریفرنس تازہ تازہ مجھے یاد تھے سب تو میں نے ان کو دکھایا تو وہ سکون میں آ گئی کہتی ہیں تین دن سے میں مسجد ہی نہیں گئی تین دن سے رمضان کا مہینہ تھا یہ کہ تین دن سے میں نے نماز ہی نہیں پڑھی کیونکہ کسی نے مجھ شک مجھے شک میں ڈال دی, دی ہے ہی نہیں آپ نے اس لیے نہیں مسلسل جماعت سے پڑھوائی کہ کہیں لوگوں پہ ہی نہ ہو جائے یہ رمضان ہی کا موقع تھا اور پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سب کو اس پر اکٹھا کیا ورنہ کیا ہوتا تھا کوئی کہیں پڑھا رہا ہے کوئی کہیں پڑھ رہا ہے کوئی کہیں تو وہ ایک اجتماعیت کی ضرور ہوتی ہے وہ پھر اس طرح پیدا ہوئی تو اس لیے سب کے کہتے ہیں بدت تھی بدعت نہیں تھی کیونکہ اس کی دلیل موجود تھی بدعت وہ ہوتی ہے کہ جس کی کوئی دلیل ہی نہیں یہاں یہ تین دن پڑی ہے یہ کم دلیل ہے اور پھر آپ نے خود واضح بھی کیا کہ میں اس سے زیادہ اس لیے نہیں کروا رہا کہ یہ فرض نہ ہو جائے تم پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تحجد کا خوب اہتمام کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز تحجد میں اتنا قیام فرماتے کہ آپ کے قدم یہ پڑلیوں پہ ورم آ جاتا تھا بس جب آپ سے اس کے متعلق کچھ عرض کیا جاتا تو آپ فرماتے کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں یہ ہے شکرانے کے نفل کہ آپ تہجد جو پڑھتے تھے اسی کو ہی شکرانہ قرار دیتے اور لمبا قیام کرتے ہم جو شکرانے کے نام پہ نفل پڑھتے بھی ہیں تو وہ کیسے پڑھتے کتنی جلدی جلدی پڑھتے عبداللہ بن عمیر نے حضرت عائشہ سے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی تاج انگیز عمل جو آپ نے دیکھا وہ بیان کرے وہ رونے لگی اور کہا آپ راتوں میں سے ایک رات کو کھڑے ہوئے اور فرمایا اے عائشہ مجھے چھوڑ دو کہ میں اپنے رب کی عبادت کر لوں کہتی ہیں میں نے کہا اللہ کی قسم میں آپ کی قربت کو پسند کرتی ہوں یعنی میں چاہتی ہوں آپ میرے پاس رہیں لیکن وہ چیز بھی پسند ہے جو آپ کو خوش کر دے کہتی ہیں آپ اٹھے وضو کی اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے آپ مسلسل روتے رہے یہاں تک کہ آپ کی گود بھیگ گئی پھر روئے اور روتے رہے حتیٰ کہ زمین تر ہو گئی اتنے میں بلال رضی اللہ عنہ نماز فجر کی اطلاع دینے کے لیے آئے جب انہوں نے آپ کو روتا ہوا پایا تو کہا اللہ کے رسول آپ اتنا کیوں رو رہے ہیں حالانکہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گنا معاف کر دی ہیں آپ نے فرمایا کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنو آج رات مجھ پر چند آیات نازل ہوئی اس آدمی کے لیے ہلاکت ہے جس نے ان کو پڑھا لیکن ان پہ غور و فکر نہیں کیا اور وہ صورت عال عمران کی آخری آیات انفی خلقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تحجد نہ چھوڑنا اللہ کے نبی جب کوئی نماز پڑھتے تو آپ پسند کرتے کہ اس پر قائم رہے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نیند یا بیماری غالب آ جاتی اور رات کا قیام نہ کر سکتے تو آپ دن میں بارہ رکتے پڑھ لیتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر والوں کو تحجد کے لیے اٹھانا حضرت علی بن نبی طالب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت میرے اور فاطمہ کے پاس تشریف لائے اور ہمیں نماز تحجد کے لیے جگایا پھر آپ اپنے گھر کی طرف لوٹ گئے اور رات کافی دیر تک نماز پڑھتے رہے تو آپ نے ہماری طرف سے کوئی آہٹ نہ سنی تو دوبارہ ہماری طرف تشریف لائے اور ہمیں پھر جگایا اور فرمایا دونوں اٹھو اور نماز پڑھو جیسے ہم اپنے بچوں کو کہتے کہتے ہیں میں آنکھیں ملتا وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور کہہ رہا تھا اللہ کی قسم بے شک ہم تو وہی نماز پڑھیں گے جو اللہ نے ہماری قسمت میں لکھی یقیناً ہمارے نفس اللہ کے ہاتھ میں وہ اگر چاہے گا کہ ہمیں اٹھائے تو ہمیں اٹھا دے گا کہتے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ران پہ ہاتھ مارتے ہوئے تشریف لے گئے اور فرما رہے تھے ہم وہی نماز پڑھیں گے جو اللہ نے ہماری قسمت میں لکھی و کان السان ہو اکثر شہین جد اللہ حقیقت یہ کہ انسان سب سے زیادہ جگڑا لو ہے یعنی ہم ہمیشہ اپنے لیے کوئی نہ کوئی دلیل تلاش کر لیتے ہیں جب ہم نے کوئی کام نہیں کرنا ہوتا آخرت کی فکر کے لیے رات کو جگانا ام سلم بیان کرتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات بیدار ہوئے تو فرمایا سبحان اللہ آج رات کس قدر سنگین فتنے نازل ہوئے اور کس قدر عظیم خزانے اتارے گئے کون ہے جو ان ہجروں میں سوئی ہوئی عورتوں کو بیدار کرے اپنی ازواج کی طرف اشارہ تھا بہت سی عورتیں جو دنیا میں لباس پہننے والی ہیں آخرت میں براہنا گی کیونکہ بغیر لباس کے اٹھیں گے نا سب لوگوں کو تحجد کی ترغیب دلانا یعنی اپنے گھر والوں سے شروع کیا اور اب عام لوگوں کے لیے بھی وہ اپنے کا فرماتے کہ جب رات کا تہائی حصہ گزر جاتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوتے اور فرماتے اے لوگو اللہ کو یاد کرو اللہ کو یاد کرو سور پھونکنے کا وقت آ گیا ہے پھر اس کے بعد دوسری مرتبہ بھی پھونکا جائے گا موت اپنے پیش آنے والے حالات کے ساتھ آ پہنچی موت اپنے پیش آنے والے حالات کے ساتھ آ پہنچی یعنی موت قریب ہے تیاری کرو یہ مطلب تھا سلف صالحین کا نوجوانوں کو تحجد کے لیے اٹھانا محمد بن یوسف کہتے ہیں سفیان سوری رحمہ اللہ ہمیں رات کو قیام کرواتے اور کہتے اے نوجوانوں قیام کرو جب تک تم جوان ہو نماز پڑھتے رہو اگر تم آج نماز نہیں پڑھو گے تو کب پڑھو گے ابن عمر کہتے ہیں وادات میں سب سے پہلی عبادت جس میں کمی آتی ہے وہ رات کو تحجد کی نماز ہے اور اس میں اونچی آواز سے قرآن پڑھنا ہے تو یہ جو نوجوانوں کو پڑھانا ہے نا ہمارے بچے تو فرض نماز بھی مشکل پڑھتے ہیں تو تحجد کا پڑھیں گے اللہ ماشاء اللہ کچھ بچوں کو تو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے اور وہ جوانی میں ہی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں ہم یاد ہے کہ ہمارے والد ہمیں اس بات پہ اجازت دیتے تھے کہ اپنے فرینڈس کو رات کو اکٹھا کر لیں اور رات جاگ کر نمازیں پڑھیں تو اکیلے اکیلے پڑھنا مشکل ہے تو ان کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ ہم مل کے جی. اکثر بچے کہتے نا سلیپ اوور کے لیے جانا ہے یا فرینڈس کو بلانا ہے تو ہم ٹوٹل نہ کر دیتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اپنے گھر پہ بلا لیں اور ان سے کہیں کہ مل کے تعجد پڑھیں اور ٹھیک ہے کچھ اور گپ شپ لیکن آپ دیکھیے کہ پھر ہوتا کیا ہے عام طور پر تو پھر کھیل تماشے ہی ہوتے ہیں اور کھانا پینا جی کے آم نائٹ نہ نا ہونے سے بہتر ہے اگر تھوڑا سا بھی دو رکھتے بھی پڑھ لینا کہیں اور جا کے رات گزارنے سے تو بہتر ہے کہ مسجد میں تو ہے نا وہ فار لائف اس کی ہیبٹ بھی بن جاتی پھر انسان کو چھوڑنے کو دل نہیں چاہتا اس چیز کو دین کا کام جو لوگ کرتے ہیں نا ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ اکسٹرا نماز پڑھے اگر رات کو کسی وجہ سے نہیں پڑھ سکتے تو دن میں پڑھ لیں لیکن صرف فرض پر نہ رہے نوافل ضروری ہے سبحان و بحمد کا اشد اللہ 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 انت استخر کا اطوب الخ علیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ